मुल्क भर में आज से 30 अगस्त तक शदीद बारिशों की पेशगोई। NDMA ने बारिशों और सैलाबी सूरत-ए-हाल का अलर्ट जारी कर दिया। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में तूफानी बारिशें मुतवक्के। नशेबी इलाकों में सैलाब और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद में फ्लैश फ्लडिंग का खदशा है। शदीद बारिशों से पहाड़ियों में नदी नालों में तुग़यानी मुतवक्के है। कराची, ठट्टा, सजावल, बदीन और थरपारकर और दीगर इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान। हैदराबाद, नवाबशाह, दादू, सखर, लाड़काना में भी बारिशें मुतवक्के। बलूचिस्तान के अजला में भी मूसलाधार बारिशें होंगी। खैबर पख्तूनख्वा में भी आज से मज़ीद बारिशों का अलर्ट जारी। 26 अगस्त तक मूसलाधार बारिशें मुतवक्के। NDMA के मुताबिक बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी और सैलाबी सूरत-ए-हाल का खदशा है। इंतजामिया को तैयार रहने की हिदायत। सूबे के सैलाब मुतासरा अजला में वबाई अमराज फूट पड़े। मुतासरीन हैज़ा, मलेरिया, डेंगू और जल्दी बीमारियों का शिकार। बोनेर समेत 11 अजला में हैज़े के 2500 केसेस रिपोर्ट। उधर पाक आर्मी के कोर ऑफ इंजीनियर्स के दस्ते ने बाजोड़ और दीर को मिलाने वाले जार पुल को मुरम्मत करके ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया। बरतानिया का पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए 10,33,000 पाउंड की इमदाद का ऐलान। दरख्तों की कटाई करके कमर्शियल इमारतें तामीर कर दी गईं। इंसानी कोताहियों के बायस हादसात की कोई गुंजाइश नहीं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है क्लाउड बस्ट और सैलाब से बड़ा जानी और माली नुकसान हुआ। आफत से निमटने के लिए विफाक ने सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर काम किया। NDMA और पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर आर्मी के रेस्क्यू ऑपरेशन को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। मुतासरीन की बहाली और तामीर नौ तक चैन से नहीं बैठेंगे। मुल्क में बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह बुलंद। जहलुम, चनाब, रावी, सतलुज और मुल्हका नदी नालों में पानी का बहाव तेज हो गया। डेरा गाजी खान और दरिया सिंध के सैलाब की तबाही। पानी चावल और कपास की फसलें बहा ले गया। दर्जनों देहात की आबादी की नकल मकानी। पंजाब में मजीद बारिशों के पेश नज़र वजीर आला मरीम नवाज का इंतजामिया को तैयार रहने का हुक्म। कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार आज 2 रोज़ा दौरे पर बांग्लादेश जाएंगे। चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनस समेत मुख्तलिफ रहनुमाओं से मुलाकातें होंगी। उधर रावलपिंडी में चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से बांग्लादेश आर्मी के लेफ्टिनेंट जनरल फैजुर रहमान की मुलाकात। दिफा और सिक्योरिटी के शोबों में ताउन को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का इजहार किया गया। 9 मई केस में बानी PTI के भांजे शाहरेज खान का 8 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत के पूछने पर पुलिस से मुकदमे का रिकॉर्ड पेश करने के लिए मोहलत मांग ली। अलीमा खान के दूसरे बेटे शेर शाह को भी 9 मई के केस में गिरफ्तार कर लिया गया। अलीमा खान का कहना है 2 रोज में 2 बेटों की गिरफ्तारी उन पर दबाव डालने का हथकंडा है। ये लोग चाहते हैं कि बानी PTI का पैगाम अवाम तक ना पहुंचाऊं, मगर हम डरेंगे नहीं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने अलीमा खान के बेटों की गिरफ्तारी सियासी तनाव पैदा करने का हरबा करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने गजा शहर को बाज़ाब्ता तौर पर कहत ज़दा करार दे दिया। 1,30,000 बच्चों समेत 5.5 लाख अफराद शदीद कहत का शिकार। अगले माह के आखिर तक तादाद 6.5 लाख तक पहुंचने का खदशा है। भूख की निगरानी करने वाले इदारे ने खौफनाक अदाद शुमार जारी कर दिए। लिखा कि इसराइली हमलों से गजा की 98% ज़राअत खत्म हो चुकी। पीने के पानी के ज़खायर भी तबाह कर दिए गए। सेहूनी फोर्सेस इमदाद के गोदामों पर भी मुसलसल हमले कर रही है। नकल मकानी के अहकाम तकालीफ मजीद बढ़ा रहे हैं। सऊदी अरब, बरतानिया, तुर्किया और आयरलैंड का गजा में कहत की तस्दीक पर शदीद तशवीश का इजहार। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी ने कहत की तस्दीक को अखलाकी अलमिया करार दे दिया। आयरिश सदर ने इमदाद की बंदिश पर यूरोपीय यूनियन से कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान UN हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक जेरेमी लॉरेंस का कहना है कि गजा में कहत इसराइली हुकूमत का पैदा करदा है। अलमिया है कि बाहर हजारों ट्रक इमदाद मौजूद है, मगर अंदर कहत का राज है। आलमी तजियाकारों का कहना है कि इसराइल की हिमायती हुकूमतें भी जुर्म में बराबर की शरीक हैं।
حماس نے ہماری شرائط مان کر ہتھیار نہ ڈالے تو غزہ شہر مکمل تباہ کر دیں گے۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹس کی دھمکی، کہا حماس تمام قیدیوں کو رہا کرے اور اسرائیل کی شرائط مان کر جنگ ختم کرے ورنہ غزہ شہر کی مکمل تباہی کے لیے تیار رہے۔ حماس نے اسرائیل کاٹس کا بیان نسل کشی کے منصوبے کا اعتراف قرار دے دیا۔ ادھر اسرائیل کی غزہ میں دہشت گردی جاری، مزید 37 افراد شہید، 24 گھنٹوں میں 108 فلسطینی شہید ہو گئے۔ امداد کے منتظر 24 فلسطینی بھی اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے۔ غزہ میں بھوک سے مزید 2 فلسطینی دم توڑ گئے۔ اور امریکی صدر ٹرمپ نے سرجیو گور کو بھارت میں نیا امریکی سفیر مقرر کر دیا۔ سرجیو گور جنوبی اور وسطی ایشیائی امور کے لیے امریکی ایلچی بھی مقرر۔ خبر ایجنسی کے مطابق سرجیو گور ٹرمپ کے قریبی ساتھی اور وائٹ ہاؤس کے طاقتور صدارتی عملے میں شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے مشیر کی روسی تیل خریدنے پر بھارت پر تنقید، میڈیا سے گفتگو میں پیٹر نوارو نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ بھارت یوکرین میں خون ریزی میں اپنے کردار کو تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتا۔ بھارت پر عائد 50% ٹیرف اگلے ہفتے سے نافذ ہو جائے گا۔ پیٹر نے چین کے ساتھ قربت بڑھانے پر بھی بھارت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ روس پر فی الحال کوئی پابندی، ٹیرف یا کچھ اور اقدام نہیں کریں گے۔ 2 ہفتوں میں معلوم ہو جائے گا کہ پیوٹن کون سا راستہ اپناتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، ٹرمپ کا اپنے اقدامات کو تاریخی قرار دیا، بولے ٹیرف ڈیلز کے ذریعے خزانے کو اربوں ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ٹک ٹاک پر پابندی کی تاریخ بڑھانے کا عندیہ بھی دے دیا۔ اقوام متحدہ نے غزہ شہر کو باضابطہ طور پر قحط زدہ قرار دے دیا۔ 1,30,000 بچوں سمیت 5.5 لاکھ افراد شدید قحط کا شکار۔ اگلے ماہ کے آخر تک تعداد 6.5 لاکھ تک پہنچنے کا خدشہ۔ بھوک کی نگرانی کرنے والے ادارے نے خوفناک اعداد و شمار جاری کر دیے، لکھا کہ اسرائیلی حملوں سے غزہ کی 98% زراعت ختم ہو چکی، پینے کے پانی کے ذخائر بھی تباہ کر دیے گئے۔ صہیونی فورسز امداد کے گوداموں پر بھی مسلسل حملے کر رہی ہے۔ نقل مکانی کے احکامات تکالیف مزید بڑھا رہے ہیں۔ ادھر غزہ میں بھوک کی صورتحال ناقابل بیان، بچے روٹی کے ٹکڑوں کو ترس رہے ہیں تو مائیں بچوں کو بھوکا دیکھ کر تڑپ رہی ہیں، مگر عالمی ضمیر اب تک نہ جاگا۔ سعودی عرب، برطانیہ، ترکیہ اور آئرلینڈ کا غزہ میں قحط کی تصدیق پر شدید تشویش کا اظہار۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے قحط کی تصدیق کو اخلاقی المیہ قرار دیا۔ آئرش صدر نے امداد کی بندش پر یورپی یونین سے کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان UN ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق جیریمی لارنس کا کہنا ہے کہ غزہ میں قحط اسرائیلی حکومت کا پیدا کردہ ہے۔ المیہ ہے کہ باہر ہزاروں ٹرک امداد موجود ہے مگر اندر قحط کا راج ہے۔ عالمی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی حمایتی حکومتیں بھی جرم میں برابر کی شریک ہیں۔ کینیڈا کا آزاد تجارتی معاہدے کے تحت امریکی اشیاء پر بیشتر جوابی ٹیرف ختم کرنے کا اعلان۔ گاڑیوں، سٹیل اور ایلومینیم پر ٹیرف فی الحال برقرار رہیں گے۔ ادھر امریکی صدر کہتے ہیں کینیڈین مصنوعات معاہدے کے مطابق ہوں گی تو اضافی ٹیرف نہیں لگائیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی فیڈرل ریزرو کی گورنر لیزا کوک کو برطرف کرنے کی دھمکی۔ ادھر لیزا کوک کا کہنا ہے کہ دباؤ میں آ کر استعفیٰ نہیں دوں گی، مالی معاملات کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں۔ روس پر فی الحال کوئی پابندی، ٹیرف یا کچھ اور اقدام نہیں کریں گے۔ 2 ہفتوں میں معلوم ہو جائے گا کہ پیوٹن کون سا راستہ اپناتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، مزید کہا کہ ٹرمپ کا اپنے اقدامات کو تاریخی قرار دیا گیا، بولے ٹیرف ڈیلز کے ذریعے خزانے کو اربوں ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ٹک ٹاک پر پابندی کی تاریخ بڑھانے کا عندیہ بھی دے دیا۔ جرائم کے خلاف کریک ڈاؤن شکاگو تک بڑھانے کی بھی دھمکی۔ ٹرمپ نے کہا ضرورت پڑی تو واشنگٹن ڈی سی پر بھی وفاقی حکومت کنٹرول سنبھال سکتی ہے۔ دارالحکومت میں جرائم قابو سے باہر ہیں، اسی لیے نیشنل گارڈ اور فیڈرل ایجنٹس کو تعینات کیا گیا۔ ایران کے پاس وقت کم ہے، ٹھوس مذاکرات کرنا ہوں گے۔ جرمن وزیر خارجہ کی وارننگ،
بولے تہران نے اگر کوئی پائیدار اور قابل تصدیق معاہدہ نہ کیا تو اقوام متحدہ کی پابندیوں کو ختم نہیں ہونے دیں گے۔ ادھر برطانیہ نے ایرانی تیل کے تاجر محمد حسین شمخانی اور 4 کمپنیز پر پابندیاں لگا دی، اثاثے بھی منجمد۔ کھیل کا میدان جنگ کے میدان میں بدل گیا۔ ارجنٹائن میں فٹ بال میچ کے دوران شدید جھڑپیں، چھریاں، لاٹھیاں اور پتھر چل گئے، درجنوں شائقین زخمی۔ ارجنٹینا اور چیلی کے درمیان میچ 1-1 گول سے برابر تھا کہ اچانک سٹینڈز میں لڑائی شروع ہو گئی۔ حالات قابو سے باہر ہونے پر میچ منسوخ کر دیا گیا۔ چاقو کے حملے میں زخمی 2 افراد کی حالت تشویشناک، پولیس نے 100 سے زائد شائقین کو گرفتار کر لیا۔